हुकूमत को भी घर भेज दो, सुप्रीम कोर्ट को भी घर भेज दो, हाई कोर्ट को भी घर भेज दो, मीडिया को भी घर भेज दो, इदारों को भी घर भेज दो, और फिर तुम लोग भी तो घर इधर बना लो ना इस मुल्क में। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। हो सकता है आप अभी थोड़ी देर पहले देख रहे हो पीडीएम का जलसा जो आज पेशावर में हुआ, बड़ा धुआंधार। और मैं भी कराची में मौजूद हूँ और मैं उस जलसे को देख रहा था तो मैं एक चीज़ सोच रहा था कि थोड़े दिन पहले मुझसे किसी ने शेयर किया था आसिफ अली जरदारी साहब की साहबजादी की मंगनी या मेहंदी का कार्ड कि जी वो होने वाली है थोड़े दिनों में। तो अब उस कार्ड की इंस्ट्रक्शंस बड़ी लिखी हुई थी, वो पता नहीं कितने हजार लोगों को उन्होंने बुलाना है वहाँ पे, तो उसकी बड़े दावतनामे में बड़ी इंस्ट्रक्शन थी कि हर एक ने 24 घंटे पहले कोविड का टेस्ट करवाना है और उसके बाद वो कोविड का टेस्ट ईमेल करना है, और जब वो एवेल्युएट होगा उसके बाद उनको इजाज़त मिलेगी उस फंक्शन में आने की। और फिर भी जब वो आएंगे तो जितनी एसओपीज़ हैं और एहतियातें हैं, जैसे मास्क पहनना है, हाथ में ग्लव्स पहनने, वो सब उनको करना पड़ेगा और खिलाफ वर्जी करने वाले को वहां से निकाल दिया जाएगा या उसको दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। लेकिन आज का आप जलसा देखें तो देखकर आपको यह लगता है कि एक भी एसओपी की जो है वो उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया, कोई भी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जो है, ना मास्क पहनना, ना ग्लव्स पहनना, ना दूरियां, ना सोशल डिस्टेंसिंग, ना कुछ भी। इसका मतलब यह है कि हमारे खानदान के और हमारे जानने वाले जो लोग हैं वो सलामत रहें, बीमारी से बचे रहें, बीमारी से पाक रहें, और ये जो अवाम है कीड़े मकोड़े जो हैं ये भले मर जाएं, भले बीमार हो, भले गटर में जाएं, भले बाढ़ में जाएं, इनकी किसी को परवाह नहीं है। दो चीजें जो इसी मौसम में इसी वबा के टाइम पे हो रही हैं, एक जरदारी साहब की बेटी की यानी रुखसती है या मेहंदी है, अल्लाह उसको खुश रखे बच्ची को, मैं बच्ची के ऊपर मैं वो जो है कोई एक्स नहीं ग्राइंड कर रहा, लेकिन मैं दूसरी तरफ बता रहा हूं कि पीडीएम का जलसा जो हो रहा है उसमें जूते की नोक पे एसओपीज को रखा जा रहा है, हुकूमत को चैलेंज किया जा रहा है कि हमें रोक सकते हो तो रोक लो, गिरफ्तार कर सकते हो तो कर लो, क्योंकि हमने नहीं छोड़ना इसको। और लोग बेशक बीमार हो जाए, लोग बेशक मर जाएं, किसी ने कुछ नहीं कहना, किसी ने कुछ नहीं कहना। वो ठीक है, वो तो वो लोग है ना 22 करोड़ में से मरते रहे, लेकिन मेरे घर में मेरे खानदान के लोगों को बीमार नहीं करना, टेस्ट भी करवाना है, टेस्ट ईमेल भी करना है, क्योंकि तुम्हारी बात का यकीन नहीं कि तुमने टेस्ट करा लिया, हालांकि तुम हमारे जानने वाले हो, इतने अजीज हो कि तुम अपने बच्चे की यानी रुखसती पे बुला रहे हैं तो ऑब्वियसली करीबी हो, उसके बावजूद तुम्हारी बात का एतबार ही तुमने पहले लेके ना वरना हम लोगों को बीमार करोगे। गले नहीं मिलना, हाथ नहीं मिलाना, कैमरा भी नहीं लाना, कुछ भी नहीं करना, अल्लाह अल्लाह का सलाम। अब आ जाए पीडीएम के जलसे में। कमाल यह है कि हुकूमत वक्त कहने को तो हुकूमत है और उसके यानी हर एक की इज्जत उसके जूते की नोक पे है। कोई सूबाई वजीर हो, कोई वफाकी वजीर हो, कोई असिस्टेंट हो, कोई स्पेशल असिस्टेंट हो, वो आता है तो वो बगैर अगले का कद का पास करते हुए वो हस्बे मंशा जो है वो बेइज्जती प्रोग्राम शुरू कर देता है, और वो लोगों को बता रहा होता है कानून क्या है, कानून की पासदारी क्या है, और हुकूमत क्या कर सकती है, हुकूमत कितने कंट्रोल में है, हुकूमत कहीं नहीं जा रही। लेकिन मजाल है कि हुकूमत अपने बनाए हुए कवानीन को इम्प्लीमेंट कर सके। हाँ, जो कवानीन मीडिया पे लागू होने हैं या प्रेस पे लागू होने हैं या हुकूमत की कोताहियों को यानी जिनकी निशानदेही होनी है उन कवानीन पे, उनको फौरी इंप्लीमेंट करना। वो पैमरा की ऐसी की तैसी सीपीएनएस हो, एपीएनएस हो, पीपी वो पीबीए हो, कोई भी उनकी मजाल नहीं कि वो हुकूमत वक्त के आगे हाथ बांध के हर कॉलमिस्ट, हर एंकर, हर तज्जियाकार के ऊपर जो है वो कदगन ना लगा दे जो हुकूमत की बुराई करे। लेकिन नहीं करनी तो इस ऑपोजिशन को हुकूमत अपने बनाए हुए कवानीन को इम्प्लीमेंट नहीं कर सकती। कहां गई है एसओपीज हुकूमत की? और ये वो ऑपोजिशन जो कानून का सहारा लेना चाहती है और कहती है कि गैर आईनी हुकूमत है, और जो कहती है कि ये हुकूमत हमें मंजूर नहीं है, इस हुकूमत को गिराना है, लेकिन वो कहती है आर्मी चीफ को कि इस हुकूमत को घर भेजे। वो ये नहीं कहती कि किस हल्के में धांधली हुई, वो ये नहीं कहती किस हल्के को खुलवाना है, वो ये नहीं कहती कि वोट काउंट करानी है, वो इलेक्शन कमीशन के पास कंप्लेन नहीं करती, वो अदालत में जाके प्रूफ्स नहीं देती कि कहां पे उसके साथ धांधली हुई,
وہ پارلیمنٹ کے فلور پہ آ کے کوئی کمیٹیز بنا کے پروب نہیں کرتی, وہ کہتی اس کو گھر بھیج دو اور ہمیں حکومت دے دو, تبھی جمہوریت زندہ. کیا مذاق بنایا ہوا ہے اس ملک میں. ہر ایک جو ہے وہ ہم پہ حکمرانی کرنے کے لیے بےتاب ہے. بیماریاں ہوں تو باہر, اموات ہوں تو باہر, بینک بیلنس ہو باہر, اولاد ہو باہر, پراپرٹیاں ہو باہر, جائیداد ہو باہر, کاروبار ہو باہر, حکومت یہاں پہ ہمارے سروں پہ, ہماری اولادوں کے سروں پہ, ہمارے ماں باپ کے سروں پہ. اور اس سب کی خواہشات یہی ہیں, وہ چاہے حکومت والے ہوں چاہے وہ اپوزیشن والے ہوں. یہ سارے سیاستدان جو ہیں ان کے, آج آپ کو میں یہ پی ڈی ایم کا جلسہ دیکھ رہا تھا اور دیکھ کے مجھے غصہ آ رہا تھا. مجھے صرف اپوزیشن پہ نہیں, مجھے صرف حکومت پہ نہیں, مجھے سارے نظام پہ غصہ آ رہا تھا کہ جب حکومت ایسے قوانین بناتی کیوں ہے جس کو وہ امپلیمنٹ نہیں کر سکتی. اب لوگ جب اس وبا سے مریں گے, اور آج ہی میں نے وزیر اعظم کی ٹویٹ دیکھی کہ کے پی کے میں 200% زیادہ ہو گئے ہیں مریض, اور بلوچستان میں پتہ نہیں کتنے فیصد زیادہ ہو گئے ہیں, وینٹیلیٹرز پہ اتنے فیصد زیادہ لوگ ہیں, سسٹم آپ کا کریش کر رہا ہے, کولیپس کر رہا ہے. اور ایسے ہم لوگ جو ہے, ایسے ہم لوگ بے فکری سے اس کرونا سے لڑ رہے ہیں جیسے نعوذ باللہ ہماری اوقات پتہ نہیں کیا, ہم کو فرعون ہے, ہم کو جنات ہیں, ہمیں یہ اثر نہیں کرتی یہ بیماریاں. ہر گھر میں کوئی نہ کوئی پیارا ایک جا چکا ہے. جس کا گھر والا مرتا ہے اس سے جا کے پوچھیں جمہوریت چاہیے, آدھی جمہوریت چاہیے, آمریت چاہیے, کیا چاہیے؟ وہ کہتا معاف کر دے, میرے ماں باپ کی جان چاہیے, مت کھیلے لوگوں کی جانوں سے. یہ سیاست رک سکتی ہے 1 مہینہ, یہ سیاست کو صبر دے تھوڑا سا. آج ہر آدمی اپنا رونا رو رہا ہے. بلاول بھٹو رونا رو رہا ہے کیونکہ گلگت بلتستان میں اس کے ساتھ دھاندلی ہو گئی. مریم تو اٹھ کے چلی گئی کیونکہ ان کی دادی کی اطلاع آ گئی, انا للہ و انا الیہ راجعون. لیکن امیر مقام صاحب نے کسر پوری کر دی. آفتاب شیرپاؤ صاحب کو میں سن رہا تھا, کیا آفتاب شیرپاؤ صاحب آپ جمہوریت کی باتیں کر رہے ہیں, آج پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ سٹیج پہ کھڑے ہو گئے ہیں. آپ کو اس دن شرم نہیں آئی تھی, آپ حکومتی وزیر بننے کے لیے, انٹیریئر منسٹر بننے کے لیے آپ تو پرویز مشرف کو آپ نے حمایت کر دی تھی, آپ نے تو پیپلز پارٹی توڑ دی تھی, آپ نے تو پیٹریٹ گروپ بنایا تھا, یاد نہیں آپ کو وہاں پہ آپ چلے گئے تھے. پرویز مشرف کا سی ایس ایس کا ایگزام دے کے آیا تھا پاکستان میں. آج جو آپ نے آدھا پونا گھنٹہ اتنی لمبی تقریر کی ہے اور اتنا آپ نے جمہوریت کے فائدے گنائے ہیں, اس وقت آپ کو کیا امنیزیا کا اٹیک تھا, کیا آپ بیمار ہو گئے تھے اس وقت آپ کو؟ آج میں اور لیڈران کو سن رہا تھا, وہ کہتے ہیں نہیں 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 الیکشن نہیں, یہ نہیں, اس حکومت کو گھر بھیج دو. بھیج دو بابا, بھیج دو, حکومت کو بھی گھر بھیج دو, سپریم کورٹ کو بھی گھر بھیج دو, ہائی کورٹ کو بھی گھر بھیج دو, میڈیا کو بھی گھر بھیج دو, اداروں کو بھی گھر بھیج دو. اور پھر تم لوگ بھی تو گھر ادھر بنا لو نا اس ملک میں. اسفندیار ولی پورے خاندان کو لے کے باہر چلا گیا, اس کے اوپر نہیں کسی نے اے این پی میں آج ذکر کیا کہ وہ کیوں, اس کے بچے کیوں, اس کی بیگم کیوں, وہ سارے کیوں باہر شفٹ ہو گئے جب یہاں پہ دھماکے ہو رہے تھے. مرنے کے لیے یہ عوام ہے. اور کسی کو کٹ پتلی کہہ رہے ہیں, کو کٹ پتلی والا جو ہے وہ اگلے کو ڈرامہ کہہ رہا ہے, وہ اس کو سلیکٹڈ کہہ رہے ہیں, وہ ان کو ریجیکٹڈ کہہ رہے ہیں, دھواں دار تقریریں ہو رہی ہیں. مجھے اس وقت اس سے غرض نہیں ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ کیا حکومت گرا پائے گی یا نہیں. مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ یہ حکومت الیکشن تک, سینٹ کے الیکشن تک بچ پائے گی یا نہیں. مجھے غرض صرف اس بات سے ہے کہ آج جو اتنے لوگ انفیکٹ ہوئے ہوں گے اس وبا سے, اور ان میں سے کتنے لوگ مریں گے اور کتنے لوگ جاں بحق ہوں گے, ان کا خون کس کی گردن پہ ہوگا. اور میں یہ گارنٹی کر رہا ہوں اس ملک میں کسی کے نام پہ کوئی پرچہ نہیں کٹے گا, کیونکہ سارے کے سارے دوہرے قانون والے, جن کے معیار دوہرے, جن کے قوانین دوہرے, جن کے اصول دوہرے, جن کی زبانیں دوہری, اپنے لیے کچھ اور, اپنی اولاد کے لیے کچھ اور, دوسروں کے لیے کچھ اور. بس بلاول بھٹو کی میں نے سپیچ سنی, مجھے دکھ ہو رہا تھا. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی رائلٹی کھا کے, ادھر پتہ نہیں گیس کی رائلٹی کھا کے, پتہ نہیں تیل کی رائلٹی کھا کے, پتہ نہیں کروڈ آئل کی رائلٹی کھا کے. بلاول بھٹو, سندھ میں تو لوگوں کے پاس کتے سے مرنے کی ویکسین نہیں ہے, وہ کون کھا گیا؟ وہ کس نے ساری اپنے آپ کو وہ انجیکشن لگا لی ہیں طاقتور بننے کے لیے؟
یہاں پہ لوگ مرتے ہیں تو قائم علی شاہ کہہ دیتا وہ غربت سے مر رہے ہیں، ہمارا کیا قصور ہے، بھوک سے نہیں مر رہے۔ ارے بابا کتنا بے رحم ہونا ہے، کتنا بے عقل ہونا ہے، کتنا بے حس ہونا ہے۔ اس ملک کو کٹ پتلی بنا کے چھوڑ دیا، اور اس ملک کی عوام کو ہے کہ سمجھ ہی نہیں آتی ہے، جو اپنا نہیں سوچ سکتا وہ دوسرے کا کیسے سوچے گا۔ آج پی ڈی ایم کا جلسہ دیکھ کے مجھے بہت دکھ ہوا۔ میں ان لوگوں کو کچھ نہیں کہوں گا کہ جنہوں نے اس کو اٹینڈ کیا، میں سب یہ دعا کروں گا اللہ تعالیٰ ان کو صحت مند رکھے، اللہ تعالیٰ بیماریوں کو ان سے دور رکھے، ان کے گھر والوں کو ان کی ضرورت ہے، ان کے پیارے جو ہیں وہ یہ دعائیں کر رہے ہوں گے کہ کاش اس کو کوئی وبائی مرض نہ ہو جائے اور یہ جلسے سے یہاں پہ نہ آ جائے۔ کیا اس وقت جلسے کی جب پوری دنیا لاک ڈاؤن میں ہے، ہمیں تو یہ ڈیبیٹ کرنی چاہیے کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ابھی تک کیوں نہیں ہوا؟ پارشل لاک ڈاؤن کیوں نہیں ہوا؟ سمارٹ لاک ڈاؤن کیوں نہیں ہوا؟ کیوں ادویات نہیں آئی؟ اور ویکسین کب آ رہی ہے اس ملک میں؟ اور ہم بات کر رہے ہیں کون الیکٹڈ اور کون سلیکٹڈ۔ کیا یہی آپ لوگوں کو جمہوریت چاہیے؟ اس کا جواب تو آپ لوگ دیں گے، میرے پاس تو نہیں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔